إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اسی ایک اللہ کا ماننے والا بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے مرد و عورت کا جوڑا بنا کر ایک دوسرے کی ضروریات کے پورا کرنے کا انتظام فرمایا الفت و محبت پیدا فرمائی تعلقات میں بہتری لانے کے اسباب اور راستے بتائے اگرچہ کہ مرد کی خلقت مرد کے اخلاق اور مرد کے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں جبکہ عورتوں کی خلقت بڑی نازک ان کے اخلاق کچھ مختلف اور ان کی زندگیوں کے مقصد کچھ اور ہوتے ہیں ان دونوں کو ملا کر کے اللہ تعالیٰ نے ایک کامل معاشرے کو تشکیل دیا یہ ایک دوسرے کو سمجھتے ہوئے
ایک دوسرے کی ضرورتوں کو اچھے انداز سے ادا کرتے ہوئے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہوئے اگر زندگی گزارنا شروع کر دیں تو ان کی زندگی ایک بڑی ہی خوشگوار زندگی نظر آتی ہے۔ سب سے اہم چیز، کسی بھی میاں بیوی کے آپسی بہتر تعلقات کے لیے یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے اللہ کے فرما بردار اور مطیع ہو کر کے رہیں، اپنی زندگیوں کو اس کی عبادت میں لگائیں، اس کی تقدیر سے راضی رہیں، اس کے فیصلوں سے خوش رہیں، شکر گزاری کی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، فرائض و واجبات کی ادائیگی وقت پر صحیح مقدار اور صحیح انداز سے ہو جائے تو اللہ تعالیٰ میاں بیوی کی زندگی میں بڑی محبتیں ڈال دیتا ہے، وہ ایک دوسرے کے لیے مر مٹنے والے بن جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ محبتیں اتنی پیدا کرا دیتا ہے کہ اس میں سے ہر ایک کو دوسرے پر، یعنی ہر ایک دوسرے کو اپنے آپ پر ترجیح دینے تیار ہو جاتا ہے، اپنی ضرورتوں کو، اپنی حاجتوں کو کچھ دیر کے لیے دبا لے، بند کر لے، روک لے، لیکن اپنے ساتھی کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی بڑی اسے شدید خواہش ہوتی ہے۔ اور خلقت کے اعتبار سے، بناوٹ کے اعتبار سے، بدن کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے مرد کو مضبوط اور طاقتور بنایا تاکہ وہ عورت کا محافظ بنے، اس کی عزت کا محافظ بنے، اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا بنے اور اس کی بیوی کو اس سے شفقت، محبت، مودت اور الفت ملے۔ اور اس پر مزید یہ کہ اگر بیوی شوہر کی شکر گزار ہو کر کے رہے، اس کے احسان کو مانتی رہے اور اس سے بہتر سلوک کرے، اچھے انداز سے اس سے معاملات کرے، اس کو ہمیشہ اپنے سے اوپر تصور کرے، اپنے سے اونچا تصور کرے، اس کا مقام، اس کی عزت، اس کا مرتبہ اسے دے، تو یقیناً یہ زندگی اور مزید بہترین اور خوشگوار ہو جاتی ہے۔ اور اس پر مزید یہ کہ ان دونوں کے درمیانی معاملات نرمی کے ساتھ، بہتر انداز سے، سخت زبانی کے بغیر، سخت معاملات کے بغیر، بڑے اچھے انداز سے ہو کر کے گزریں تو نرمیاں ہمیشہ خیر لاتی ہیں۔ جہاں سے نرمیاں چلی جائیں وہ زندگیاں، وہ معاملات، وہ باتیں بڑی بدنما، بڑی بھدی نظر آتی ہیں۔ تو یہ کچھ اخلاق تھے جو میاں بیوی کے تعلقات کو بہتر بنانے میں بڑے کارگر ثابت ہوتے ہیں۔ اور جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، تزوج الودود الولود، تزوج الودود الولود، کہ چاہنے والیوں سے، محبت کرنے والیوں سے شادی کرو۔ تو یاد رکھیں، یہ رشتہ محبتوں پہ بنتا ہے، یہ رشتہ حساب و کتاب پہ بن جائے تو بن جائے، لیکن رشتے کی وہ مٹھاس، رشتے کی وہ چاشنی جو محبتوں کی بنیاد پر بنتی ہے، حساب و کتاب کی بنیاد پر بننے والے رشتوں میں نہیں محسوس کی جا سکتی۔ تزوج الودود، محبتیں تعلقات کو بہتر بناتی ہیں، محبتیں تعلقات کو بہتر بناتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، اس رشتے کی بنیاد اللہ تعالیٰ نے انہی محبتوں پر رکھی ہے، اور یہ جب تک ایک دوسرے کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے احساسات کو نظر انداز نہ کریں، ایک دوسرے کی ترجیحات کو اپنے ذہن میں رکھیں، ایک دوسرے کی پسند کا خیال رکھیں، تو یقیناً
اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان بڑی محبتیں پیدا کرا دیتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ وہ باتیں تھیں جو میں نے گزشتہ مرتبہ کے خطبے میں آپ کے سامنے بیان کی تھیں کہ یہ اگر معاملات ہوں گے تو اللہ تعالیٰ رشتوں کو کامیاب بنا دیتا ہے، اور اگر اس کی خلاف ورزی ہو، اللہ کی نافرمانی ہو، مرد عورت کی نازکی کو، کمزوری کو نہ سمجھے، اس کی ترجیحات کو نہ سمجھے، اس کی پسندوں کو نہ سمجھے، اور عورتیں مردوں کی مردانگی کو، ان کی پسند کو، ان کے مقصدوں کو نظروں سے اوجھل کر دیں، یا عورتیں مردوں کو اپنے سے اونچا تصور نہ کریں، تو معاملات بگڑ جاتے ہیں، رشتوں میں دراڑیں پیدا ہو جاتی ہیں، رشتوں میں اختلافات آ جاتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اگر ان دونوں کے درمیان معاملات سختی سے نپٹے جائیں، معاملات کو سخت زبانی سے طے کیا جائے، معاملات کو سخت لہجے میں پورا کیا جائے، تو یاد رکھیں محبتیں نفرتوں میں بدل جاتی ہیں۔ ظاہری طور پر وہ ایک دوسرے سے قریب نظر آئیں، لیکن دل ایک دوسرے سے قریب نہیں ہوں گے، ایک کو دوسرے سے سکون حاصل نہیں ہوگا، جو کہ شادی کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، یہ اللہ کی ایک نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے جوڑے بنائے اس لیے تاکہ تمہیں ان سے سکون حاصل ہو سکے۔ تو معزز حاضرین، جہاں پر اللہ کی اطاعت و فرما برداری نہ ہو، شوہر و بیوی دونوں مل کر کے اللہ کی نافرمانی کریں، شوہر و بیوی کی زندگی میں اللہ کے نبی کی مخالفتیں پائی جائیں، ظاہری طور پر وہ بڑے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے دکھائی دیں، لیکن یاد رکھیں ان کی زندگیوں سے اللہ تعالیٰ سکون غارت کر دیتا ہے، ان کی زندگیوں میں سکون نہیں رہ جاتا۔ ان دونوں کا آپسی جو تعلق محبت و الفت کا ہونا چاہیے، ظاہری طور پر دکھائی دے تو دے، لیکن حقیقت میں وہ تعلق باقی نہیں رہ جاتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے جو اپنا منہ موڑ لیتے ہیں، اللہ کے ذکر سے جو اپنا منہ موڑ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو دو بھر کر کے رکھ دیتا ہے۔ اور یہ کیا کم ہے، کہ دنیا میں جانوروں کی طرح زندگی گزار لیں، لیکن جب مر کر کے اللہ کے پاس پہنچے تو اللہ کے پاس ان کے لیے کچھ اچھا باقی نہ رہے، ان کی آخرتیں برباد ہو چکی ہوں، ان کے اس دنیا میں مل کر کے اللہ کی مخالفتیں، شریعت کی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی دنیا بہتر کر دی ہو، دنیا میں جو اللہ نے لکھ دیا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے آخرت برباد کر دی ہو، تو یہ زندگیاں کبھی اچھی نہیں گزرتی۔ تو معزز حاضرین، ان مخالفتوں سے بندہ پرہیز کرے تو اللہ تعالیٰ میاں بیوی کے درمیان بڑے معاملات میں آسانیاں کر دیتا ہے۔ اور کچھ بقیہ چیزیں میں آپ کے سامنے آج ذکر کروں۔ معزز حاضرین، وہ معاملات جن کی بنیاد پر میاں بیوی میں آپس میں اختلافات بن جاتے ہیں، آپس میں تعلقات بگڑنے لگتے ہیں، ان میں سے ایک بڑی چیز یہ ہے کہ خواہ مخواہ چھوٹی سی بات پر جھگڑ پڑنا، چھوٹی سی بات کو طول دے دینا، نظر انداز نہ کرنا، ضد پہ اڑ جانا، اپنی منانے کی کوشش کرنا، سامنے والے کی ترجیح، سامنے والے کی پسند کا خیال نہ رکھنا، یاد رکھیں یہ عام سی بلا ہے جس کی وجہ سے معاملات میں بگاڑ پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں کہ جب تک ایک دوسرے کے غلطیوں کو، اونچ نیچ کو نظر انداز نہیں کرے گا، ساتھ مل کر کے زندگی گزرنی بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ اور جن لوگوں نے زندگی گزاری، جو لوگ اپنی کامیاب زندگی میں ہیں، ان میں سے ہر شوہر کو پتا ہے کہ اس نے بیوی کی کتنی غلطیوں کو نظر انداز کیا ہے تو اس نتیجے تک آج وہ پہنچا ہے۔ بیویوں کو پتا ہے کہ شوہر کی کتنی ایسی عادتیں ہوں گی جو ان کو ناپسند ہوں گی، لیکن برداشت کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے معاملات کو بنائے رکھا ہے۔ ورنہ یاد رکھیں
خصوصی طور پر شوہروں سے میں خطاب کر کے کہوں گا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کے تعلق سے کہا کہ ان عورتوں میں غلطیاں رہیں گی، ان عورتوں میں غلطیاں رہیں گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ عورت کو مکمل طور پر سدھار دو تو یاد رکھو، سدھار تو نہیں پاؤ گے توڑ بیٹھو گے، سدھار تو نہیں پاؤ گے توڑ بیٹھو گے۔ اور اگر عورت کے اندر جو خوبیاں ہوں ان خوبیوں سے استفادہ کرنا ہو تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فائدہ اٹھا سکتے ہو، لیکن ٹیڑھاپن موجود رہے گا، اس کو برداشت کرتے ہوئے تمہیں فائدہ اٹھاتے چلنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی زندگی میں آپ کی اپنی بیویوں سے کیا آپ کو تکلیف نہ پہنچی؟ کیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں نے، جو ہماری امہات ہیں، جو ہماری ماؤں کا درجہ رکھتی ہیں، کیا ان سے کبھی اونچ نیچ نہ ہوئی؟ یقیناً وہ ہماری مائیں ہیں، محترم ہیں، اللہ کی پیاری ہیں، لیکن بطور انسان، بطور بیویاں شوہر سے ان کے معاملات میں کچھ اونچ نیچ ضرور ہو جاتی تھی۔ یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی تمام بیویوں کو ایک مرتبہ ایک مہینے کے لیے چھوڑ دیا تھا، آپ نے ان سے ایلا کر لیا، قسم کھا لی کہ ایک مہینے کسی کی قریب نہیں جائیں گے۔ لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر دوبارہ ان تمام کو اپنی زوجیت میں باقی رکھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنی زوجیت میں باقی رکھا۔ تو معزز حاضرین، اونچ نیچ ہوگی ضرور، اونچ نیچ ہوگی ضرور، لیکن معاملات کو سنبھالتے ہوئے چلیں۔ چھوٹے چھوٹے معاملات پر اڑ جانا، ضد میں بیٹھ جانا، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے آج مختلف قسم کے یہ طلاق اور خلع کے واقعات نظر آتے ہیں۔ معزز حاضرین، جو بھی طلاق اور خلع کے یا جھگڑوں کے واقعات ہوتے ہیں اس کی کچھ تحقیق کر کے آپ دیکھیں، بنیاد میں کوئی معمولی سی بات ہوگی، کوئی معمولی سا مسئلہ ہوگا، اور افسوس اس وقت بڑھ جاتا ہے، اس وقت افسوس بڑھ جاتا ہے جب اختلاف کا نقطہ یا اختلاف کی وجہ نہ شوہر کا مسئلہ ہو نہ بیوی کا مسئلہ ہو، اختلاف کی وجہ شوہر کے والدین کا مسئلہ ہو، بیوی کے والدین کا مسئلہ ہو، شوہر کے رشتہ داروں کا مسئلہ ہو، بیوی کے رشتہ داروں کا مسئلہ ہو، مسئلے ان کے، رشتے ان کے بگڑتے ہیں، معاملات ان کے، تعلقات ان کے بگڑتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ کیسی عقل مندی ہے، یہ کیسی عقل مندی ہے کہ رہنا ان دونوں کو ساتھ ہے، معاملات دوسروں کے لائیں، لا کر کے اپنی زندگیوں کو خراب کریں۔ معزز حاضرین، شوہروں بیویوں سے خصوصی طور پہ درخواست ہے کہ نظر اندازی سے کام لیں، نظر اندازی سے کام لیں، معاملات کو بڑا نہ بنائیں، معاملات کو پیچیدہ نہ بنائیں۔ معاملات اگر پیچیدہ ہو جاتے ہیں تو معاملات میں اور کھٹاس پیدا ہو جاتی ہے، اور شیطان کا مقصد، شیطان کا مقصد، ہو سکتا آپ میں سے کئی کو پتا ہو کہ اس کے جو بڑے بڑے مقاصد ہیں اس میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کرا دے، جھگڑے لگائے اور دونوں کے رشتوں کو کاٹ دے، اس کا ایک بڑا مقصد اور بڑی کامیابی ہے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ بڑا شیطان جن شیطانوں کو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے بھیجے گا ان کا حساب و کتاب لے گا، ہر کوئی آ کر کے اپنی اپنی گمراہی کا ذکر کرے گا، وہ ہر ایک کی گمراہیوں کو معمولی سمجھے گا، لیکن ان تمام میں سے وہ شیطان جو آ کر کے یہ کہے کہ میں نے دو میاں بیوی کے درمیان، میں نے میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کرائے، اتنے کرائے کہ میں نے ان کا رشتہ کاٹ دیا، میں نے ان کا رشتہ ختم کروا دیا، شیطان اٹھتا ہے، اسے گلے لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم ہو جو قابل مبارکباد ہو، تم ہو جو قابل مبارکباد ہو۔ تو معزز حاضرین، شیطان کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ معاملات کو بگاڑے، اختلافات پیدا کرائے اور طلاق یا خلع تک نوبت پہنچائے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں کہ طلاق یا خلع ایک قدم ایک جھٹکے پہ نہیں ہو جاتا، قدم قدم انسان آگے بڑھتا ہے۔ یہ بہت بے وقوف قسم کے لوگ ہوتے ہیں، یہ کم عقل قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے معاملات پر طلاق اپنی زبان پر لفظ لاتے ہیں جو سب سے آخری لفظ ہے، زرے زرے معاملات پر وہ عورتیں کم عقل ہیں جو خلے کا مطالبہ کر بیٹھتی ہیں معمولی مسئلے پر، معمولی بات پر۔ معزز حاضرین، طلاق اور خلع بالکل آخری حل ہے،
یہ اختلافات کے ختم نہ ہونے کا ایک نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ رکھا کہ دونوں اپنی اپنی زندگیوں کو گزار لیں، لیکن معمولی معاملات کو لے کر کے معاملات کو بڑھانا یہ عام طور پر اختلافات کی بڑی جڑ تصور کیا جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور غلطی جو میاں بیوی کے درمیان عام طور پر ان کے اختلافات کو بڑھانے کا سبب بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ان دونوں کے آپسی مجلسیں، ان دونوں کے آپسی تعلقات، ان دونوں کی آپسی باتیں ان دونوں کے آپس میں نہیں رہ جاتی۔ شوہر اپنے گھر والوں پہ اور بیوی اپنے گھر والوں پہ اس کو کھول کے رکھ دیتی ہے۔ ضرورت کیا ہے معاملات کو دوسروں کو سنانے کی؟ بیوی جائے اپنی ماں کو پورے واقعات سنائے، اپنے دونوں درمیان کے تعلقات سنائے، دونوں کے معاملات کو اس کے سامنے بیان کرنے لگے۔ شوہر جائے اپنے والدین کو باتیں تفصیل سے بتانے لگے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ وہاں سے لڑکی کے والدین کی طرف سے کچھ دخل اندازی، کہ انہوں نے کچھ مشورہ دیا، والدین لڑکے کے انہوں نے کچھ مشورہ دیا، اب معاملہ ان دونوں کی عقلوں سے اٹھ کر کے دوسروں کی دخل اندازی میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر شوہر اپنی ثواب دید کے باوجود اس کے اپنے دل میں کچھ خیال ضرور آتے ہوں گے کہ معاملے کو ایسے نپٹ دینا چاہیے، معاملے کو ایسے ختم کرنا چاہیے، لیکن اسے اپنے والد کا مشورہ یاد آ جاتا ہے، اپنے بھائیوں کی بات یاد آ جاتی ہے، اپنی ماں کا سکھاوا یاد آ جاتا ہے اور معاملے کو بگاڑنے لگتا ہے۔ یا اسی طریقے سے بیویاں معاملے کو سدھارنا چاہتی ہوں گی، معاملے کو صحیح طور سے نمٹانا چاہتی ہوں گی، لیکن والدین کا دخل، ان کی بہنوں کا دخل، ان کی سہیلیوں کا دخل، ان کے بھائیوں کا دخل اس انداز سے کہ وہ فزیکلی طور پر درمیان میں نہ آئیں، لیکن ان کے خیالات، ان کے مشورے یہ معاملات کو بگاڑ دیتے ہیں۔ اور یہ فون کا مسئلہ، ایسے ہے کہ جیسے اس گھر پہ رہتے ہوئے ہم اس گھر کے نہیں رہے، یہاں کے پورے معاملات دوسری جگہ منتقل ہوں، یہاں کے پورے معاملات دوسری جگہ بیان کیے جائیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، ہر ایک کی اپنی کوئی رائے، اپنا کوئی مشورہ ضرور ہوتا ہے۔ لڑکی کی بات سن کے ماں کوئی نہ کوئی دخل اندازی ضرور کرتی ہے، کوئی نہ کوئی دخل اندازی ضرور کرے گی۔ بہت کم مائیں ایسی ہوتی ہیں، جو اپنی بچیوں کو یہ تعلیم دیں کہ شوہر کی اطاعت کرو، شوہر کی بات مانو، شوہر کی سنتی رہو، تمہاری مرضی کے بھی خلاف جائے اس کی اطاعت میں لگی رہو، اس کی اطاعت میں تمہاری جنت ہے، اس کے بعد سننے میں تمہارے لیے خوشی ہے، اس میں کامیابی ہے۔ بڑی کم مائیں ایسی ہوتی ہیں جو یہ کہتی ہیں، بلکہ آج کل تو ماں باپ کا تصور یہ ہے کہ لڑکیوں کو اپنے پیر پر کھڑا کرنے کی طاقت اور صلاحیت دے دو کہ کل کے دن شوہر سے معاملہ ہو جائے، الگ ہو جائے، تو اپنے پیروں پہ کھڑے رہنے کی اسے طاقت ہو، اپنے پیروں پہ کھڑے رہنے کی اسے صلاحیت ہو۔ معزز حاضرین، یہ کیا ماجرا ہے؟ ہم عورتوں کو ان کے شوہروں سے الگ کرنا چاہتے ہیں، وہ جو خود والدین ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، عام طور پر کئی ایسے طلاق اور خلے کے واقعات ہیں تفصیل سے جانے کے بعد، اور یہ معاملات بڑی جلدی نمٹتے بھی نہیں ہیں، مہینے سالوں اس میں لگ جاتے ہیں۔ اور اگر شوہر یا بیوی دو میں سے کوئی ایک، یا خصوصی طور پر عورت، کورٹ کچہری کو چلی جائے تو معاملات اور بگڑ جاتے ہیں، دشمنیاں اور بڑھ جاتی ہیں، رشتوں کے جڑنے کے امکانات اور ختم ہو جاتے ہیں، معاملات طول پکڑ لیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، کئی ایسے واقعات ہم نے دیکھے، طلاق خلے کے کئی ایسے واقعات آپ نے بھی سنے دیکھے ہوں گے کہ معاملے کے ختم ہوتے ہوتے شوہر بھی چاہتا ہے کہ بیوی کو اپنے ساتھ رکھے، بیوی بھی چاہتی ہے کہ شوہر کے ساتھ چلی جائے، لیکن بیوی کے والدین تیار نہیں ہوتے، بیوی کے بھائی تیار نہیں ہوتے، شوہر کے والدین اسے دوبارہ قبول کرنے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ یہ کیسا معاشرہ ہے؟ یہ کیسے معاملات ہیں؟ سب شیطان کا ساتھ دینے والے، شیطان کو شہ دینے والے، شیطان کی مدد کرنے والے، معاملات کو بگاڑنے والے، رشتوں کو ختم کرنے والے۔ کتنے بچے اپنے باپ کی تربیت سے محروم ہو جاتے ہیں، کتنے بچے اپنی ماں کی ممتا سے محروم ہو جاتے ہیں، انہی طلاق و خلے کی وجہ سے، انہی معاملات کی وجہ سے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ اس کے والدین کا دخل، اس کے والدین کا دخل، ان کے بھائیوں کا مشورہ، ان کی سہیلیوں کا مشورہ، ان کی بہنوں کا مشورہ۔ معزز حاضرین، ان تمام سے پرہیز کریں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم عطا کی ہے،
اللہ نے آپ کو عقل سلیم عطا کیا ہے. میں اپنی بہنوں سے کہوں گا, میں اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ وہ اپنے شوہروں کی ہو کے رہیں, شوہروں کی ہو کے رہیں, ان کی اطاعت کریں, ان کی فرما برداری کریں, ان کی بات سنیں. اگر شوہر اللہ کی نافرمانی کا حکم دیتا ہے, اگر شوہر اللہ کی نافرمانی کا حکم دیتا ہے تو اس معاملے میں نرمی کے ساتھ اس کے ساتھ معاملے کو ختم کرنے کی کوشش کریں, نرمی کے ساتھ معاملے کو نمٹائیں. باقی تمام جتنے معاملات ہیں ان تمام میں اس کی مطیع و فرما بردار ہو کر کے دکھائیں. معزز حاضرین, یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف اکساتے ہیں, یا وہ لوگ جو کسی غلام کو اس کے سردار کے خلاف اکساتے ہیں, اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ کے نبی کا فیصلہ ہے کہ ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب مثال کے طور پر کسی کی دو بیویاں ہوں, ایک بیوی اکسائے شوہر کو کہ دوسری کو چھوڑ دے, اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے, اللہ کے نبی سے اس عورت کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. اور یہی کام اگر اس بیوی کی بہنیں کرنے لگے, یہی کام اس بیوی کے ماں باپ کرنے لگے, تو یاد رکھیں حدیثیں ان پر بھی آ جاتی ہیں. یہ حدیثیں ان پر بھی آتی ہیں کہ جو مرد یا جو عورتیں بیویوں کو ان کے شوہروں کے خلاف اکسائیں, یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں رہ جاتا. لیس منا من خبب, اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے جو بیویوں کو ان کے شوہروں کے خلاف اکسائیں. معزز حاضرین, اس فون کے استعمال کو کم کریں, اور واٹس ایپ یا اس طریقے سے جو چیٹنگ کے جو اور سورسز ہیں, ان تمام سے جہاں تک ہو سکے پرہیز کریں. فساد گھر پہ کم ہوگا, بگاڑ گھر پہ کم ہوگا, اور ان کو صحیح طور پر استعمال کرنے کی کوشش کریں, اختلافات کم ہوں گے. اور یہ حقیقت آپ نے بھی دیکھی ہوگی, اور آپ کے اپنے گھروں میں ہو سکتا ہے آپ نے محسوس کیا ہو, کہ جب سے یہ اسمارٹ فونز آ گئے ہیں, انسان بدن سے قریب رہتے ہوئے ذہنوں دلوں دماغوں سے ایک دوسرے سے دور ہونے لگے ہیں. اس سوشل میڈیا نے جہاں پر دور دور کے لوگوں کو ہم سے قریب کیا, وہیں پر اس سوشل میڈیا نے ہمارے قریبوں کو ہم سے دور کر دیا ہے, ہمارے قریبوں کو ہم سے دور کر دیا ہے. ہو سکتا ہے کہ ہمارا تعلق اسی سوشل میڈیا کے ذریعے کسی بچپن کے ساتھی سے ہو گیا ہو, لیکن ہمارے بھائی سے وہ رشتے باقی نہیں رہے, ہمارے والدین کے ساتھ وہ تعلقات باقی نہیں رہے, بیویوں کے شوہروں سے وہ محبت بھری باتیں ختم ہونے لگی, شوہروں کی بیویوں سے وہ تعلقات ختم ہونے لگے. یہی سوشل میڈیا ہے جو معاملات کو بگاڑنے لگا ہے, اور مختلف قسم کی ایسی بربادیاں اس کے ذریعے آنے لگی ہیں. تو میں خصوصی طور پر مرد و عورتوں سے اس بات کی گزارش کروں گا کہ اس کا استعمال کم کریں, جہاں تک ہو سکے اس کو ویسے کریں جیسے بلا ضرورت آپ کو اس کو چھونا نہ ہو, تو اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں, جب ازحد ضرورت ہو اس کو اٹھائیں تبھی اس کو استعمال کریں. ورنہ افسوس یہ ہے کہ جس طریقے سے کسی انسان کے ساتھ اس کا سایہ لگ جاتا ہے, ویسے اس کے ساتھ اس کا اپنا اسمارٹ فون لگا ہوا نظر آتا ہے. کیا مرد, کیا عورتیں, کیا بزرگ, کیا چھوٹے بڑے, ہر ایک کے ساتھ یہ بلا عام ہے, ہر ایک کے ساتھ یہ بلا عام ہے. ایک جگہ بیٹھے ہوں, ایک بستر پہ سو رہے ہوں, شوہر کا اپنا موبائل اپنا ہے وہ اس میں مصروف ہے, بیوی اپنے موبائل میں مصروف ہے. معزز حاضرین, یہ دوریاں پیدا کرانے کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, یہ اختلافات پیدا کرانے کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. تو میں نے یہ کہا, بات یہاں سے نکلی تھی کہ معزز حاضرین, شوہر اور بیوی کو اپنے معاملات خود سے نمٹانے چاہیے, دوسروں کو رائے مشورے کے طور پر اپنے درمیان داخل نہ کریں, خصوصی طور پر والدین کو اس میں نہ لائیں. شوہر بیوی کے مسئلے ہوں گے, وہ ایک دوسرے کو اچھے سے سمجھتے ہیں, ایک دوسرے کو اچھے سے جانتے ہیں, ایک دوسرے کو برداشت بھی کر لیں گے. بڑے داخل ہو جائیں, ماں باپ داخل ہو جائیں, تو وہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے, وہ ایک دوسرے کو نہیں سمجھیں گے, وہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا مادہ نہیں رکھتے ہیں. معاملات کو سدھارنا ہے, محبتوں کو باقی رکھنا ہے, تو اپنے گھروں کو, اپنی گھروں کی باتوں کو اپنے گھروں کے اندر رکھیں, گھروں کے باہر نہ نکل دے دیں. اور اس بات کو یاد رکھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ المجالس بالامانہ, کہ جو مجلسیں ہوتی ہیں وہ امانت ہوتی ہیں, مجلسوں کی باتیں باہر نقل نہیں کی جاتی. تو میاں بیوی جب ملیں, جب بیٹھیں, جب کوئی بات کریں, تو یہ ان کی اپنی مجلس ہے, یہ مجلس کی باتیں
باہر کرنے کا اختیار نہ شوہر کو ہے نہ بیوی کو ہے، نہ یہ باتیں باہر نکالے نہ وہ باتیں باہر نکالے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان تعلقات کو بہتر بنا کے رکھتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے ایک اور وجہ جس کی بنیاد پر اختلافات بنتے ہیں، بلا ضرورت شوہر شادی سے پہلے کی اپنی غلطیوں کا تذکرہ اپنی بیوی کے سامنے کرے، بیوی بلا ضرورت شادی سے پہلے کی اپنی غلطیوں کا تذکرہ شوہروں کے سامنے کریں۔ ضرورت کیا ہے اس بات کی؟ جب معاملہ بن چکا ہے، رشتہ ہو چکا ہے، رشتہ ہونے سے پہلے معاملہ الگ ہے، اس کی اپنی تفصیل ہے، جب رشتہ ہو چکا ہے، جب میاں بیوی ایک دوسرے کے ہو چکے ہیں، بہتر انداز سے معاملات بن چکے ہیں یا ابتدا زندگی کی ہو چکی ہے، تو کیا ضرورت ہے آپ کو اپنی گندگیاں نکال کے اس کے سامنے ڈالنے کی؟ کیا ضرورت ہے آپ کو اپنی برائیوں کا ذکر کرنے کی؟ شوہر ذکر کرے کہ اس کے اندر یہ یہ برائیاں تھیں، اس کے فلاں سے تعلقات تھے، اس کے فلاں سے معاملات تھے، اور بیوی کو کیا ضرورت ہے کہ آ کر کے اپنے شوہر کے سامنے ایمانداری بتاتے ہوئے اپنی تمام گندگیوں کو نکال کر کے سامنے رکھے؟ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ برائیوں کو ڈھک دیا جائے، برائیوں کو ختم کیا جائے، برائیوں کو نہ پھیلایا جائے، تو کیا ضرورت ہے پھیلانے کی؟ کیا ضرورت ہے پھیلانے کی؟ کتنے ایسے رشتے ہیں کہ جن کے اختلافات کی بنیاد اس وجہ سے ہوئی کہ شوہر نے اپنا دل کھول کر کے اپنی بیوی کے سامنے رکھ دیا۔ ہاں، دل ضرور کھولیں، دل کھول کے اپنی باتوں کو رکھیں، لیکن عیوب بیان نہ کریں، اپنی گندگیوں کا تذکرہ لا کر کے اس کے سامنے ذکر نہ کریں، اپنی گندگیاں لا کر کے بیان نہ کریں۔ اللہ نے جس کو چھپائے رکھا ہو اس کو کھول کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے عام طور پر شوہر و بیوی کے درمیان تلخیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ایک بیوی ٹوٹ کر اپنے شوہر کو چاہنے والی، جب پتا چلے کہ شوہر کا پچھلا کچھ ایسا ہے، اس کی محبت کم ہونے لگتی ہے، اور ایک شوہر جو اپنی بیوی کو ٹوٹ کر چاہتا ہے، جب اسے پتا چلے کہ اس کے اندر یہ خرابیاں تھیں، محبتیں کم ہونے لگتی ہیں اور اس بنیاد پر تعلقات بگڑنے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ بھی ایک غلطی ہے جس کی وجہ سے میاں بیوی میں تعلقات بگڑتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں بیویوں کے درمیان محبتیں پیدا کرائے اور ہر قسم کے اختلافات سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔